بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ٹی جے سپیکس کے معزز ناظرین السلام علیکم۔ ناظرین محترم، اس دنیا میں بہت کم لوگ ہیں جو یہ ماننے سے انکار کرتے ہیں کہ انسان خدا کی بنائی ہوئی اس مخلوق میں سب سے طاقتور جاندار ہے، کیونکہ انسان نے طاقتور پانی کو کنٹرول کرنا سیکھ لیا۔ اس نے انٹرنیٹ کے ذریعے پوری دنیا کو گلوبل ولیج بنا لیا، روبوٹس بنا لیا اور کئی بار چاند کی سیر بھی کر چکا ہے۔ مگر اتنی زیادہ ترقی کرنے کے بعد بھی کچھ ہے جس پر انسان کا کنٹرول نہیں۔ جی ہاں، اس کا نام قدرت ہے۔ ہمارا قد کتنا ہی بڑا کیوں نہ ہو، مگر خدا کی اس قدرت کے آگے ہم بونے ہی نظر آئیں گے۔ پوری دنیا میں وقت کے ساتھ قدرت ہمیں احساس دلاتی رہتی ہے کہ انسان اس کے آگے کتنا چھوٹا ہے، اور آج کی ویڈیو میں آپ کو یہی احساس دلانے لگا ہوں کہ خدا کی اس قدرت کے آگے ہم کچھ بھی نہیں۔ تو ناظرین محترم، ابتدا اس سائیکل سے کرتے ہیں جس کو قدرت نے مکمل اپنے قبضے میں لے لیا ہے۔ اس کو دیکھ کر کوئی بھی حساب لگا سکتا ہے کہ یہ سائیکل 20ویں صدی کو بنائی گئی تھی۔ اب آپ نے اس سائیکل کو دیکھا تو یقیناً آپ کے دماغ میں یہ سوال گردش کر رہے ہیں کہ اس سائیکل کو جنگل میں کس نے چھوڑا اور یہ سطح زمین سے 2 میٹر کیسے اوپر اٹھی۔ اس کا ایک ٹائر آج بھی صحیح طریقے سے گھومتا ہے۔ دوستو، یہ سائیکل امریکی ریاست سیاٹل کے ایک جنگل میں دبی ہوئی ہے۔ یہ ایک مکمل پہیلی ہے۔ دور دور سے لوگ اس کو دیکھنے آتے ہیں۔ کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ یہ سائیکل 1950 کے لگ بھگ یہاں آئی ہوگی۔ انہوں نے یہ اندازہ درخت کی عمر دیکھ کر لگایا، کیونکہ یہ اتنا ہی پرانا ہے۔ تب یہ درخت بہت چھوٹا ہوگا اور وقت کے ساتھ قدرت نے سائیکل پر اپنا دباؤ بنا لیا۔ دوستو، مشرقی چائنا میں اس جگہ چینی کی فیکٹری ہوا کرتی تھی۔ فوجیان میں بنی یہ فیکٹری لوگوں کو روزگار کے مواقع مہیا کرتی تھی، لیکن پھر ایک وقت آیا کہ انسان نے اس جگہ کو لاوارث چھوڑ دیا، اور کسی نے یہ نہیں سوچا ہوگا کہ انسانی ہاتھ اس سے اٹھ کے تو قدرت اپنے گود میں لے گی۔ میرے خیال میں یہ دنیا کی سب سے لاوارث فیکٹری ہے، کیونکہ جن چمنیوں میں کبھی دھواں نکلتا نظر آتا تھا، ان میں آج 30 میٹر اونچے بینن کے درخت اگے ہوئے ہیں۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ کوئی انسان اندر پودے لگا کر نہیں آیا ہوگا، بلکہ وہ پرندے ہی ہیں جو اڑتے ہوئے بیج پھینک کے گئے ہوں گے، اور اس کے بعد جو ہوا وہ آپ کے سامنے ہے۔ کیا آپ نے کبھی یہ سوچا ہوگا کہ ایسے بھی درخت یہاں اگ جائیں گے؟ یقیناً یہ قدرت کا یہ کمال ہے جس نے اس کو اپنے کنٹرول میں لے لیا۔ تو دوستو، اگلے اس معجزے کو دیکھنے کے لیے آپ کو جسم پر ایک غوطہ خور کا لباس، آکسیجن سلنڈر لاد کر پانی میں کودنا ہوگا، کیونکہ گرینیز، جس کا مطلب بری جھیل، اپنے اندر ایک مکمل دنیا چھپا کر بیٹھی ہوئی ہے۔ حیرت کے طور پر اس پانی میں کسی طرح کا کوئی سمندری جانور نہیں، بلکہ تو اس میں انسان کی بنائی ہوئی چیزیں جیسے سڑکیں، ہرا باغ اور یہاں تک کہ بیٹھنے کے لیے بینچ بھی ہیں۔ یہ کمال کی جھیل آسٹریا میں ہے اور اس کے چاروں طرف پہاڑ ہی پہاڑ ہیں۔ اس کا نام گرینیز اس لیے پڑا کیونکہ اس کا پانی اوپر سے ہرا بھرا نظر آتا ہے۔ یہ جھیل پہاڑوں سے بہہ کر آنے والے پانی سے بھری ہوئی ہے۔ سردیوں میں اس کا پانی کم ہو کر 1 میٹر تک رہ جاتا ہے، جس وجہ سے یہاں رہنے والے لوگ اس کے اندر گھومنے آتے ہیں، اس کے اندر بنے پارک سے انجوائے بھی کرتے ہیں۔ لیکن جیسے ہی گرمیاں آتی ہیں تو اس کا پانی بڑھنے لگتا ہے، اور اس وقت تک یہاں کا پانی 10 میٹر تک اونچا ہو جاتا ہے، جس سے پورا پارک پانی میں دب جاتا ہے۔ اور میں یقین سے کہتا ہوں کہ یہ پارک اس دنیا کا سب سے عجیب پارک ہے۔ تو دوستو، اس دنیا میں انسان اپنی آسانی اور پرآسائش زندگی کے لیے ہر روز قدرت کے ایک بڑے حصے کو تباہ کر رہا ہے۔ وہ جنگلات کی کٹائی ہو یا خوبصورت ہری گھاس والے کھیت کے میدان جن پر بنی نوع انسان نے عالیشان مکان بنائے، یا پھر سطح سمندر کو برابر کر کے بنائے گئے فلک بوس ٹاور، غرض یہ ہے کہ انسان کی ہر ممکن کوشش ہے کہ قدرت پر وہ کنٹرول کر سکے، مگر یہ اس کو معلوم نہیں کہ جہاں وہ قدرت پر قبضہ کرتا ہے، وہیں قدرت بھی اس کی بنائی ہوئی چیزوں کو اپنی گود میں لے رہی ہے، جس کی واضح مثال ہر سال سمندر کی سطح کا بڑھ جانا، یعنی خدا اعصاب برابر کرتا جا رہا ہے۔ یقیناً اس سے ہم انسان ہی گھاٹے کے سودے میں جا رہے ہیں۔ تو دوستو، آپ کی اس کے بارے میں کیا رائے ہے؟ ہمیں کمنٹ میں جواب ضرور دیں۔ ناظرین محترم، اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کریں۔ حسب روایت نئے آنے والے ناظرین سے گزارش ہے کہ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ گھنٹی کے نشان کو بھی دبائیں، تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن تسلسل و تواتر کے ساتھ اب تک پہنچتا رہے۔ تب تک فی امان اللہ۔